بسم الله الرحمن الرحيم. مومن مردوں کے بعد اب مسلمان عورتوں کو حکم, وہ جو اللہ کو مانتی ہیں اور اللہ کی مانتی ہیں ان کو بھی بتا دو, ان کو بھی بتا دو کہ وہ کیا کیا کریں. یا غدودنا من ابصارهن, وہ بھی اپنی نگاہوں میں سے ساری نہیں, پھر من, پھر تبیز, پھر باز, اپنی ساری نگاہوں کو نہیں, اپنی نگاہوں میں سے کچھ نگاہوں کو وہ بھی جھکا لیا کریں. وہ جو مسلمان خاتون کی ایک پردے اور حجاب کے اندر اگر نگاہ میں آوارگی ہے تو اس نگاہ کو جھکا لیا کرے. ویسا اوقات آپ نے سنا ہوگا مسلمان اور اسلام کے احکامات کے خلاف ایک اعتراض کرنے والے کہتے ہیں, ہم نے بڑی دیکھی ہیں پردے والیاں, ادھر سے ادھر آنکھیں مٹکاتی پھر رہی ہوتی ہیں. یہ شریعت کا طریقہ نہیں ہے, یہ قرآن اور حدیث کے احکامات کی نفی ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اگر خاتون کو ایک جلباب اور ایک حیا اور ایک حجاب کا حکم دیا ہے تو پھر اس کو اس کی نگاہ, اس کی چال ڈھال, بات بول چال سب کا طریقہ سکھایا ہے. اگر وہ اس میں سے ایک جز کی پیروی کر رہی ہے اور باقی اجزاء کو چھوڑ رہی ہے تو وہ فرد واحد کیا, یہ فرد واحد کی کمی ہے. شریعت کے احکامات بہر کیف مکمل ہے, شریعت کا کوڈ بہر کیف مکمل ہے. تو خواتین کو بھی سکھایا گیا کہ اپنے نگاہوں کو قابو میں رکھو, اس نگاہ اس ابلیس کے زہریلے تیر کو قابو میں رکھو. اور دوسری بات یہ ہے کہ خواتین کی نگاہ بھی کسی کے جسم کے حصے پر, کسی فلم پر, کسی نظارے پر, کسی تصویر پر, کسی سین پر اگر پڑی تو اس کو بھی جھکا لینا ہے. اور ویسے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کا وہ واقعہ بھی آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ امہات المومنین میں سے دو امہات المومنین آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تشریف فرما تھیں, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے پوچھا, صحابی جو ہیں حضرت عبداللہ بن ام مکتوم نابینا صحابی آئے اور ان دونوں نے پردہ بھی نہیں کر رکھا تھا اور وہ دیکھ رہی تھیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پردہ کرو اور نگاہیں جھکاؤ. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو امہات المومنین نے پوچھا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ تو نابینا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ تو نابینا ہے, تم تو نابینا نہیں ہو. تو گویا تم اپنی نگاہوں کو قابو میں رکھو, تم اپنے پردے اور اپنے حیا کا اہتمام کرو. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی قرآن کی آیت کے حوالے سے تصور جو ہے وہ فرما دیا کہ مومن عورتیں بھی کیا کریں, ان کی نگاہ بھی اگر کسی غلط جگہ پر, ناجائز حرام چیز پر ان کی نگاہ پڑے گی تو ان کو بھی اپنی نگاہیں جھکا لینی ہے. اللہ